مصطفى مصطفى منبع الصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا، حن قلبي له فض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى. السلام عليكم. آج 21 نومبر 2022 ہے. الحمد للہ ترس فاؤنڈیشن کی جانب سے ایک اور مستحق کے گھر میں ہینڈ پمپر کا مکمل ہوا. یہ اس گھر کا سربراہ ہے. یہ بابا خود دیکھ سکتے ہو برتن دوسروں کے گھروں سے پانی لاتی تھی. الحمد للہ. السلام علیکم بابا جان. بابا جان مسئلہ حل شوا؟ آمین. دوا گان کے یاد سدا بابا جان. یہ بابا جان کا گھر ہے، آپ دیکھ سکتے ہو. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجاً